نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما. محترم سامعین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ تمام حضرات کو الضحیٰ ٹی وی چینل پر خوش آمدید کہتا ہوں. محترم سامعین اکرام، اللہ تعالی نے ہم سب پر فضل فرمایا کہ اللہ نے ہمیں قرآن مجید سیکھنے اور سکھانے کے لیے قبول فرمایا اور اس کی قبولیت عطا فرمائی، کیونکہ قرآن مجید کا سیکھنا اور سکھانا یہ بہت مقبول عمل ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے. تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں بھی اسی سلسلے کے ساتھ جوڑا. الحمدللہ ہم نے یوٹیوب پر ہی لیکچر کے ذریعے قرآن مجید کا سلسلہ، سمجھنے کا سلسلہ شروع کیا، اور اللہ کے فضل سے اور اللہ کے کرم سے تقریباً 16 لیکچرز ہم نے پڑھ لیے. ابھی بہت سارا کام باقی ہے، ابھی تو ابتدا ہے. تو بیچ میں سفری مصروفیات کی وجہ سے آپ حضرات کے سامنے حاضری نہیں ہو سکی، آج آپ حضرات کے سامنے حاضر ہو رہا ہوں. محترم سامعین اکرام، قرآن مجید کا سمجھنا امت کے ہر فرد کے لیے ضروری ہے. بغیر سمجھے انسان قرآن مجید اور اسلام کی زندگی سے بہت دور رہتا ہے. جب سمجھ آتی ہے قرآن مجید میں اللہ کے پیغام کو اور اللہ کے احکامات کو سمجھتا ہے، تو پھر اس کی زندگی بدل جاتی ہے. تو یہ میری بھی ذمہ داری ہے، آپ کی بھی ذمہ داری ہے، اور تمام مسلمانوں کی ذمہ داری ہے کہ ہم اس ذمہ داری کو نبھائیں. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالی نے ہمارے عروج اور ہمارے زوال کو قرآن کے ساتھ منسلک کیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما، اس کتاب کے ذریعے ہم بہت سی قوموں کو بلند کر دیتے ہیں. ویضع به آخرین، اور بہت سی قوموں کو پست و ذلیل کر دیتے ہیں. جو قومیں بلندیوں پر جاتی ہیں وہ قومیں قرآن مجید پہ عمل کرنے والی ہوتی ہیں. ارشاد کیا فرمایا؟ اس قرآن کے ذریعے، یعنی قرآن کی جس نے قدر کی اللہ نے اس کو بلند کیا، اور جن قوموں نے قرآن کی ناقدری کی اللہ نے انہیں پست و ذلیل کیا. تو یہ ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم قرآن مجید کو سمجھنے کی خود بھی کوشش کریں، اور اس تحریک کا دوسرے لوگوں کو بھی حصہ بنائیں. تو انشاءاللہ ہمارے یہ لیکچر چلتے رہیں گے اور آپ اس سے مستفید ہوتے رہیں گے. ہماری کوشش ہوگی کہ ان لیکچرز کو مزید آسان سے آسان اور بہتر سے بہتر بنا کر آپ کے سامنے پیش کیا جائے. اس کے علاوہ الحمدللہ ہمارے ادارے نے ان لوگوں کے لیے جو مستقل قرآن مجید سیکھنے کا ارادہ رکھتے ہیں، ان کے لیے ایک کورس بھی تجویز فرمایا ہے اور مرتب کیا ہے. 1.25 سال پر محیط یہ کورس ہوگا. خصوصاً یہ پرائمری پاس بچوں کے لیے، بچیوں کے لیے بہت زیادہ مفید ہوگا، اور وہ لوگ
جو قرآن مجید جن کے پاس سیکھنے کا موقع ابھی تک میسر نہیں آیا, قرآن پاک سمجھنے کا موقع انہیں ابھی تک نہیں ملا, یا وہ لوگ جو باہر کے ممالک میں ہیں, پاکستان سے باہر ہیں اور ان کو ذرائع نہیں مل رہے, تو ان کے لیے بہت زیادہ مفید یہ کورس ہوگا. یہ آن لائن کورس ہوگا اور یہ اساتذہ اکرام کا ہم نے انتظام کیا ہے, اسی طرح بچیوں کے لیے معلمات کا بھی انتظام کیا ہے. تو اساتذہ اکرام اور معلمات کے ذریعے فیس ٹو فیس جو ہے آپ قرآن مجید سیکھ سکیں گے. ان لیکچرز کی افادیت اپنی طرف سے بہت زیادہ ہے, لیکن جو سامنے سیکھنے کی افادیت ہے اس کے برابر تو نہیں ہو سکتی, کیونکہ اس میں جو مسئلہ آپ نے پوچھنا ہوتا ہے اور جو بات پوچھنی ہوتی ہے سمجھنے کے متعلق, وہ آپ فوراً ہی پوچھ سکتے ہیں اور اس کا جواب آپ کو فوراً مل جاتا ہے. اور یہ جو صورت ہے یوٹیوب والی صورت, اس میں آپ کو تھوڑا جواب لیٹ ملتا ہے, لیکن یہ بھی فائدے سے خالی نہیں. جہاں شیطانی قوتیں شیطانیت کو پھیلانے کی کوشش کر رہی ہیں, تو الحمدللہ یہ ہماری چھوٹی سی ایک کاوش ہے. اللہ سے قبولیت کی دعا کرتا ہوں کہ اللہ اسے میرے حق میں بھی قبول فرمائے, آپ حضرات کے حق میں بھی قبول فرمائے. تو الحمدللہ یہ کورس بھی مرتب ہو چکا ہے اور اس کے لیے اساتذہ اکرام کا بھی انتظام ہو چکا ہے. تو آپ میں سے جو حضرات خواہش مند ہیں یا جن کے بچے خواہش مند ہیں یا اپنے بچوں کو جو پڑھوانا چاہتے ہیں, تو وہ ہماری سکرین پر نمبر, آپ کی سکرین پر نمبر دیا ہوا ہے, وہ آپ کو نظر آ رہا ہے, اس نمبر پر آپ رابطہ کریں تو انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا اور یقیناً نجات کا سبب بنے گا. اللہ سے یہی دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک ہمارے اس پڑھنے کو, ہمارے اس پڑھانے کو, سمجھنے سمجھانے کو اپنی رضا کا ذریعہ بنائے اور اسے آخرت کے اعتبار سے کامیابیوں کا ذریعہ بنائے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان تمام باتوں پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. قرآن مجید کی کوڑن, قرآن مجید کا غم اور شوق ہم سب کو نصیب فرمائے. انشاءاللہ جو یوٹیوب پر لیکچر ہیں وہ چلتے ہی رہیں گے اور کوشش یہی رہے گی کہ روزانہ کے اعتبار سے آپ کے سامنے یہ لیکچر جو ہیں آئیں اور آپ اس سے مفید ہوتے رہیں اور اس سے فائدہ اٹھاتے رہیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.